مجھے دشمن سے بھی خودداری کی امید رہتی ہے, کسی کا بھی ہو سر قدموں میں سر اچھا ہے. جاوید اختر کو میں بہترین شاعر مانتی ہوں, اس لیے نہیں کہ وہ میرے شوہر ہیں بلکہ اس لیے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کی شاعری میں جو سب سے بڑی خوبی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ان کی شاعری کسی کی گونج نہیں ہے, اپنی خود کی آواز. بہت اچھا لگا مجھے, اور جاوید صاحب, برکھا جی, اشوک چکردھر جی, راحت اندوری صاحب, بہت مزہ آیا, اور بڑے سالوں کے بعد میں نے سنا, اور کیونکہ مجھے یاد ہے ایک زمانے میں جو کافی ٹی وی میں آیا کرتا تھا شعر و شاعری مشاعرہ, اور آج لائیو میں یہاں پہ آیا, بہت مزہ آیا, بہت ایک انکریج کیا مجھے یہاں پہ, یہ جو دیکھ کر ماحول بہت اچھا لگا, بہت اچھی اچھی باتیں سیکھنے ملی, دیکھنے ملی. آئی وش آل دی بیسٹ, اینڈ اٹس اے پراؤڈ موومنٹ فار اس کہ شی از بی نامینیٹڈ فار دا آسکر فار لائف آف پائی, اینڈ اٹس گیوز اے گریٹ پرولیج فار اس ہول فلم انڈسٹری, ہول انڈیا, شی از بی نامینیٹڈ فار دا آسکر, وی آر لوکنگ فارورڈ آن جنوری 25th اور 24th, آئی تھنک سو, کہ ایوری بڈی ول لک فارورڈ فار ہر, اینڈ آئی وش اے بیسٹ کہ شی ونز دا آسکر اینڈ میکس انٹائر کنٹری پراؤڈ. آئی تھنک اٹس اے گریٹ گریٹ آنر, اینی ون نامینیٹڈ فار اینی اوارڈ از اے گریٹ آنر, اسپیشلی فار دا آسکرز اینڈ گرامی, سو آئی وش ہر آل دا بیسٹ, اینڈ آئی ہوپ شی ونز اٹ.